السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین ومن تبعہم بإحسان الی یوم الدین، اما بعد. قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. گزشتہ نشست میں آپ کے سامنے ایک والد کے اوپر اس کی اولاد کے تعلق سے اجتماعی تربیت کے بارے میں بتلایا گیا تھا کہ ایک والد اپنے بچوں کی اجتماعی تربیت کیسے کرے. آئیے اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے کچھ اور باتیں ہم آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں کہ اجتماعی تربیت کے تعلق سے اور کون کون سی چیزیں ایک والد کو اپنی اولاد کو بتلانی چاہیے. اس میں سے ایک چیز یہ ہے کہ ایک باپ اپنے بچوں کو صلہ رحمی کی تعلیم دے، رشتوں کو جوڑنے کی تعلیم دے، رشتوں کو ملانے کی تعلیم دے، ایک دوسرے سے ملاقات کی تعلیم دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، وَمَن كَانَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَلْيَصِلْ رَحِمَهُ. جو شخص اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ صلہ رحمی کرے، رشتہ داریوں کو جوڑے، رشتہ داریوں کو توڑے نہ. ایک دوسری حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے، انسان کو چاہیے کہ اپنے نسب کے بارے میں جانکاری حاصل کر لے کہ میرا کون پھوپھا ہے، میرا کون ماموں ہے، میرا کون چاچا ہے، میری رشتہ داریاں کہاں کہاں ہیں، تاکہ وہ ان کے ساتھ حسن سلوک کرے اور رشتوں کو جوڑنے کا کام کرے، ان سے ملاقات کرتا رہے. لیکن آج سماج اور معاشرے کے اندر ایک باپ خود رشتہ داریوں کو توڑتا ہے، رشتہ داریوں سے دور رہتا ہے، کبھی اپنی بد کلامی کی وجہ سے، کبھی فحش گوئی کی وجہ سے، کبھی گالی گلوچ کی وجہ سے، کبھی جھوٹ کی وجہ سے، کبھی اپنے تکبر اور استکبار اور گھمن کی اور غرور کی وجہ سے وہ رشتہ داریوں کو توڑ دیتا ہے، رشتہ داریوں کے حقوق کو نہیں ادا کرتا، رشتہ داریوں کو نبھاتا نہیں ہے. کبھی کبھی ایک باپ اپنے سگے بیٹے سے رشتہ توڑ دیتا ہے، سگے بیٹے سے رشتہ نہیں رکھتا ہے. کبھی کبھار ایک باپ اپنے باپ سے رشتہ توڑ دیتا ہے، کبھی کبھی ایک بیٹا اپنے باپ سے رشتہ توڑ دیتا ہے. اس طریقے سے سماج اور معاشرہ بکھرتا ہوا جا رہا ہے، سماج اور معاشرہ ٹوٹتا ہوا جا رہا ہے. باپ خود رشتوں کو توڑنے کا کام کرتا ہے اور اپنے بچوں کو بھی یہ تاکید کرتا ہے کہ تم رشتوں کو توڑو. دیکھو تمہارے فلا رشتے دار سے میں بات نہیں کرتا ہوں، خبردار تم اس سے بات نہ کرنا. تمہارے بڑے بھائی سے میں بات نہیں کرتا ہوں، خبردار تم بات نہ کرتا. تمہارے ماموں سے میں بات نہیں کرتا ہوں، خبردار تم بات نہ کرنا. فلاں رشتے دار سے میں بات نہیں کرتا ہوں، خبردار تم اس سے بات مت کرنا. تمہاری بھابھی سے میں بات نہیں کرتا ہوں، خبردار تم اس سے بات مت کرنا. میرے بھائیو، ناظرین کرام، غور کرنے کا مقام ہے، سوچنے کا مقام ہے کہ ایک باپ کی اجتماعی ذمہ داری کے تعلق سے اس کا یہ حق بنتا ہے کہ وہ اپنے بچوں کو رشتوں کو جوڑنے کی تعلیم دے، رشتوں کو ملانے کی تعلیم دے. تو باپ خود تو رشتوں کو نہیں جوڑتا ہے، خود تو رشتوں کو نہیں نبھاتا ہے، خود تو ان کے ساتھ حسن سلوک نہیں کرتا ہے، اور اس کے بعد اپنی ماتحتی میں رہنے والے اپنے بچوں کو اس بات کی تاکید کرتا ہے، اس بات کا حکم دیتا ہے کہ تم لوگ بھی اس سے رشتہ نہ جوڑو، تم لوگ بھی ان سے دور رہو. باپ یہ سمجھتا ہے کہ میں بڑا اچھا کام کر رہا ہوں، لیکن اسے نہیں معلوم کہ آج وہ اپنے بچوں کو جو تعلیم دے رہا رشتوں کو توڑنے کا، کل وہی بچے بڑے ہو کر کے خود اس باپ سے اپنا تعلق توڑ لیں گے، خود اس باپ کی خبرگیری نہیں کریں گے، خود اس باپ سے تعلق نہیں رکھیں گے، کیونکہ یہ باپ دھیرے دھیرے اپنے بچوں کو اسی کی تعلیم دیتا ہے. لہذا باپ کو چاہیے کہ خود رشتے داریوں کو جوڑے
اور اپنے بچوں کو یہ تعلیم دے، اپنے بچوں کو یہ دعوت دے، اپنے بچوں کو اس بات پر ابھارے کو رشتہ داریوں کو جوڑیں، رشتہ داریوں کو توڑے نہیں۔ اسی طریقے سے اجتماعی تربیت کا ایک حصہ یہ بھی ہے کہ ایک باپ اپنے بچوں کو مہمان نوازی کے آداب سکھلائے، ان کے اندر مہمان نوازی کا شوق پیدا کرے، مہمان نوازی کا جذبہ پیدا کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، اِنَّ لِضَيْفِكَ عَلَيْكَ حَقَّا، تمہارے مہمان کا بھی تمہارے اوپر حق ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو اللہ رب العالمین نے ان کی ایک صفت مہمان نوازی بھی ذکر کی ہے۔ اللہ رب العالمین نے ایک جگہ فرمایا کہ ابراہیم علیہ السلام کے پاس کچھ فرشتے آئے، ابراہیم علیہ السلام فوراً گھر میں گئے اور ایک بچھڑا ذبح کیا اور ذبح کر کے لا کر کے ان کے سامنے پیش کر دیا۔ وہ لوگ کھا نہیں رہے تھے تو ابراہیم علیہ السلام کو اندیشہ ہوا کہ وہ لوگ کیوں نہیں کھا رہے ہیں، تو انہوں نے کہا، ڈرو نہیں، ہم تمہیں ایک بچے کی بشارت دینے کے لیے آئے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں مہمان نوازی کی صفت بہت نمایاں ہے۔ آپ علیہ السلام بہت بڑے مہمان نواز تھے۔ بچوں کو یہ بات بتلائی جائے، بچوں کو اس کی تعلیم دی جائے کہ بیٹا جب گھر کے اندر مہمان آئے تو تم اس کی قدر کرو، اس کو کھلاؤ پلاؤ، اس کے ساتھ اچھے سے بیٹھو، اس کی عزت و تکریم کرو، اس کے لیے اچھے سے سونے کا انتظام کرو۔ بچوں کو یہ بات بتلائی جائے کہ مہمان تمہارے اوپر کوئی بوجھ نہیں، بلکہ مہمان تمہارے یہاں ایک نعمت ہے، مہمان آتا ہے تو اپنا حق لے کر کے آتا ہے۔ بچوں کو اس کی تعلیم دی جائے تاکہ گھر کے اندر جب مہمان آئیں تو بچے خوش رہیں، بچے مسرت میں رہیں، بچے ان کے ساتھ مل کر کے بیٹھیں، نہ کہ دور رہیں۔ جیسا کہ بعض گھرانوں میں ہوتا ہے کہ گھر کے اندر کوئی مہمان آتا ہے تو گھر والے بھی اس سے روٹھے رہتے ہیں، الگ رہتے ہیں، اور گھر کے افراد کو بھی، بچوں کو بھی اس سے دور رکھتے ہیں، اس کے قریب نہیں جانے دیتے ہیں کہ پتہ نہیں کیسا مہمان ہے، حالانکہ وہ اس کا رشتہ دار ہوتا ہے، قریبی رشتہ دار ہوتا ہے، لیکن چونکہ باپ کی یہ عادت بن چکی ہوتی ہے اور اسی عادت کو وہ گھر والوں کے اندر بھی ڈال دیتا ہے کہ گھر والے بھی اس سے دور رہتے ہیں، گھر والے بھی اس مہمان کے قریب نہیں آتے ہیں، اور مہمان داری میں وہ چیزیں نہیں پیش کرتے ہیں، ضیافت میں، کھانے پینے میں وہ چیزیں نہیں پیش کرتے ہیں جو انہیں ایک مہمان کے لیے پیش کیا جانا چاہیے۔ یہ بڑے افسوس کا مقام ہے اور بہت دردناک مقام ہے کہ ایک شخص مہمان کے ساتھ اس طرح کی حرکت کرے۔ لہذا باپ کو چاہیے کہ وہ مہمان کی عزت کرے اور اپنے بچوں کو بتلائے کہ سماج اور معاشرے میں رہنے کے لیے، زندگی گزارنے کے لیے جہاں بہت سی چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے، جہاں بہت سے حقوق ہیں، وہیں ایک حق یہ بھی ہے کہ ہم اپنے مہمانوں کا اکرام کریں، اپنے مہمانوں کی ضیافت کریں، ان کی خاطرداری کریں۔ اسی طریقے سے ایک باپ کی ذمہ داری یہ بنتی ہے اجتماعی تربیت کے تعلق سے کہ وہ اپنے بچوں کو پڑوسیوں کے حقوق سے آگاہ کرے کہ پڑوسیوں کے کیا حقوق ہیں، پڑوسیوں کے ساتھ کس طرح پیش آنا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، ما زال یوصینی جبریل بالجار حتی ظننت انہ سیورثہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ جبریل امین علیہ السلام مجھے برابر پڑوسی کے تعلق سے، پڑوسی کے حقوق کے تعلق سے وصیت کرتے رہے، یہاں تک کہ مجھے گمان ہونے لگا کہ وہ وارث بن جائے گا۔ جس طرح ایک خونی رشتہ دار وارث بنتا ہے، اسی طرح ایک پڑوسی بھی وارث بن جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جبریل امین بار بار تاکید کیا کرتے تھے پڑوسیوں کے تعلق سے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دوسری حدیث ہے کہ پڑوسیوں کو نقصان نہ پہنچایا جائے، پڑوسیوں کو تکلیف نہ دی جائے، پڑوسیوں سے مل جل کر کے رہا جائے، ان کے آرام کا خیال رکھا جائے، ان کی تکلیف کو دور کیا جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه، وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا جس کا پڑوسی اس کے شر سے، اس کے فتنے سے، اس کی تکلیفوں سے محفوظ نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہمیں اس بات کی دعوت دیتا ہے کہ ہم پڑوسیوں کو کسی بھی قسم کا نقصان نہ پہنچائیں، پڑوسیوں کو کسی بھی قسم کی تکلیف نہ دیں۔ لیکن آج سماج اور معاشرے کے اندر
ये चीज़ हमें कम ही देखने को मिलती है। बहुत से घरानों के अंदर कुछ बाप ऐसे हैं जिनकी आवाज़ इतनी तेज़ है, जो इतने ज़ोर से बोलते हैं कि पड़ोसियों को नींद में खलल पैदा हो जाता है। बहुत से लोग ऐसे हैं जो इतनी तेज़ से अपने टीवी का या अपने मोबाइल की आवाज़ बढ़ा देते हैं। बहुत से लोग ऐसे हैं जो साउंड अपनी मोबाइल का या अपनी टीवी का इतना तेज़ कर देते हैं कि पड़ोसियों को उससे तकलीफ़ होती है, या बहुत से लोग ऐसे हैं जो अपने बच्चों को, अपने घर वालों को इस कदर तेज़ी के साथ डांटते टपटते हैं, सरजनिश करते हैं कि उनके पड़ोसी घबरा जाते हैं, उनके पड़ोसियों की नींद उड़ जाती है। लिहाजा अपनी ज़ात के ज़रिए से अपने पड़ोसियों को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। एक बाप जहां ख़ुद इस बात का पाबंद बने, अपनी आवाज़ नीची करे, अपने पड़ोसियों को अपनी ज़ात से नुकसान ना पहुंचाए, उनके साथ मोहब्बत से रहे, वहीं उसकी ज़िम्मेदारी बनती है कि इस चीज़ की तरगीब अपने बच्चों को भी दे, ताकि उसके बच्चे भी उसी तरह रहे और समाज और मुआशरे में रहते हुए पड़ोसियों के हकूक़ को अदा करें। इसी तरीके से इज्तिमाई तरबियत का एक हिस्सा ये भी है कि एक बाप अपने बच्चों को मरीज़ की आयादत की तालीम दे कि मरीज़ की आयादत करनी चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, इन्नल मुस्लिम इदा आदा अखाहुल मुस्लिम लम यज़ल फ़ी खुरफतिल जन्नति हत्ता यर्जा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, एक शख्स जब अपने किसी मुसलमान भाई की आयादत करता है तो वो जन्नत के बागों में से एक बाग में रहता है यहाँ तक कि वो लौट आए। इसी तरह एक दूसरी हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि एक मुसलमान भाई आयादत की गर्ज से जब अपने किसी मुसलमान भाई के पास जाता है कि किसी मुसलमान मरीज़ भाई के पास जाता है आयादत की गर्ज से, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, अगर वो सुबह के वक्त गया है तो शाम तक 70,000 फरिश्ते उसके लिए दुआए मगफरत करते हैं। अगर शाम को आयादत करने गया है तो सुबह तक 70,000 फरिश्ते उसकी मगफरत के लिए दुआ करते हैं और जन्नत के अंदर उसके लिए एक बाग लग जाता है। मरीज की आयादत का ये तवाब है। एक बाप को चाहिए कि ख़ुद पहले इस सिफत से मुत्तसिफ हो और अपने बच्चों को भी इसकी तरगीब दे कि बेटा जब कोई बीमार हो जाए तुम्हारे पड़ोस में, तुम्हारे समाज में, तो तुम इस हदीस की रूह से, सवाब की नीयत से तुम उसके यहाँ जाओ, उसकी आयादत करो और उसको देखो और फिर वहाँ से वापस आ जाओ। ये एक बाप की ज़िम्मेदारी है कि अपने बच्चों को इसकी तरगीब दे कि वो मरीज़ की आयादत करें। इसी तरीके से इज्तिमाई तरबियत का एक हिस्सा ये भी है कि एक बाप अपने बच्चों के अंदर इतार और क़ुरबानी का जज्बा पैदा करे। अल्लाह रब्बुल आलमीन का इरशाद है, वल्लज़ीन तबव्वउ अद्दार वल ईमान मिन क़ब्लिहिम युहिब्बून मन हाजर इलैहिम वला यजिदून फ़ी सुदूरिहिम हाजतन मिम्मा ऊतू वयुसिरून अला अन्फुसिहिम वलौ कान बिही ख़सासा वयुसिरून अला अन्फुसिहिम वलौ कान बिहिम ख़सासा ومن يوق شح نفسه فاولئك هم المفلحون। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया कि वो लोग जो अंसार मदीना हैं, जिन्होंने उस जगह पहले घर बना लिया, ईमान में पहले दाखिल हो गए, वो मुहाजिरीन के साथ बड़ी मोहब्बत करते हैं और मुहाजिरीन को जो कुछ दे दिया जाए उसकी वजह से वो अपने दिलों में तंगी नहीं रखते हैं, बल्कि ख़ुद उन्हें अपने ऊपर तरजीह देते हैं, चाहे उन्हें उसकी कितनी ही सख्त ज़रूरत हो। जो भी अपने नफ्स के बुख़ल से बचा लिया गया वो कामयाब हो गया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया इस आयत के अंदर कि अंसार की एक सिफत ये थी, अंसार की एक ख़ूबी ये थी कि वो दूसरों को अपने ऊपर फ़ौकियत देते थे। किसी चीज़ को उन्हें ज़रूरत होती थी और दूसरे को भी ज़रूरत होती थी तो वो जो अपनी ज़रूरत को कुर्बान कर देते थे और दूसरे की ज़रूरत को पूरी कर दिया करते थे। इसी को इसार कहा जाता है। इंसान अपने दिल को मार ले, अपनी ख्वाहिश को कुर्बान कर दे और उस ख्वाहिश को कुर्बान करने के बाद
دوسرے کی خواہش کو پوری کر دے تو یہ جذبہ اور یہ تڑپ چاہیے کہ ایک والد اپنے بچوں کے اندر پیدا کرے، اپنے بچوں کو ایثار کے جذبے سے متصف کرے کہ بچوں دیکھو اپنے مسلمان بھائی کے ساتھ اس طرح رہو کہ جب تمہیں کوئی خواہش ہو، تمہارے دوسرے مسلمان بھائی کو بھی اس کی خواہش ہو، تو تم کوشش یہ کرو کہ اپنی خواہش کو دبا کر کے اس کی خواہش کو پوری کر دو، اس کی ضرورت کو پوری کر دو، اسی کو ایثار کہا جاتا ہے۔ لیکن سماج اور معاشرے کے اندر اس کے برعکس معاملہ ہے، لوگ اپنے بچوں کو اس کا الٹا تعلیم دیتے ہیں۔ شادی بیاہ کے موقع پر کوئی چیز تقسیم ہوتی ہے، شیرینی تقسیم ہوتی ہے، بچہ اگر گھر لے کر کے نہیں آتا ہے، نہیں پاتا ہے، کوئی دوسرا لے لیتا ہے، تو باپ اس کو ڈانٹتا ہے یا ماں اس کو ڈانٹتی ہے، تم کیسے ہو، فلاں شخص اتنی مٹھائی لے کر کے آیا، فلاں شخص اتنی مٹھائی لے کر کے آیا، فلاں تک جھپٹ کر کے لے کر کے آیا اور تم وہیں رہ گئے۔ نہیں، یہ ایثار نہیں ہے، یہ بچوں کو لالچ کی تعلیم دینا ہے، یہ بچوں کو حرص کی تعلیم دینا ہے، بچوں کو لالچی بنانا ہے۔ بچوں کو لالچی نہ بنایا جائے بلکہ بچوں کو ایثار کی تعلیم دی جائے۔ بچہ اگر مٹھائی نہیں لے کر کے آیا، کسی شادی میں گیا شیرینی نہیں لے کر کے آیا، کوئی اور لے لیا، تو بچوں کو کہنا چاہیے کہ تم نے اچھا کیا، کم سے کم تم نہیں پائے تو تمہارا کوئی دوسرا بھائی تو پا گیا، تمہیں ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے، تمہیں گھبرانے کی اور پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ جذبہ ایک والد کو چاہیے کہ اپنے بچوں کے اندر پیدا کرے۔ اسی طریقے سے اجتماعی تربیت کا ایک حصہ یہ بھی ہے کہ ایک باپ اپنے بچوں کو جھوٹ بولنے سے بچائے، حتیٰ کہ مذاق میں بھی جھوٹ بولنے سے بچائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اس شخص کے لیے ہلاکت ہے، اس شخص کے لیے ویل ہے جو لوگوں کو ہنسانے کے لیے جھوٹ بولتا ہے۔ لہذا باپ کو چاہیے کہ اگر اس کا بیٹا، اس کی کوئی اولاد مذاق میں جھوٹ بولتی ہے، جھوٹا مذاق کرتی ہے، تو فوراً تنبیہ کرے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان اس کے سامنے رکھے کہ بیٹا دیکھو، سماج اور معاشرے کے اندر زندگی گزار رہے ہو، اجتماعی تربیت میں تمہاری کر رہا ہوں، اور اجتماعی تربیت کا تقاضا یہ ہے کہ بچوں کو اس بات کی طرف آمادہ کیا جائے، اس بات کی طرف دعوت دی جائے کہ وہ مذاق میں بھی جھوٹ نہ بولیں اور مذاق میں بھی جھوٹ سے اجتناب کریں۔ اسی طریقے سے اجتماعی تربیت کا ایک حصہ یہ بھی ہے کہ باپ اپنے بچوں کو سلام کرنے کے آداب سکھلائے، چھوٹا بڑے کو سلام کرے، بیٹھے ہوئے شخص کو گزرنے والا شخص سلام کرے، جو شخص سواری پر ہے وہ غیر سواری شخص پر سوار کرے، اور سلام کرنے میں جو پہل کرتا ہے وہ شخص اللہ رب العالمین کے نزدیک زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ لیکن آج دیکھا کیا جاتا ہے کہ باپ خود سلام کرنے میں پہل نہیں کرتا ہے، ایک شخص کہیں جا رہا ہوتا ہے اور ایک شخص گھر کے اندر موجود ہے، جانے والے شخص کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ اب میں جا رہا ہوں اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اس طرح اس کو کہنا چاہیے کہ میں جا رہا ہوں اور سلام کر کر کے اس کو جانا چاہیے۔ تو ایک باپ کو چاہیے کہ اپنے بچوں کو یہ تعلیم دے، اپنے بچوں کی اجتماعی تربیت کرے کہ سماج اور معاشرے کے اندر تم رہتے ہو، تم زندگی گزارتے ہو، تو سلام کرنے کے آداب کو سیکھ لو، کس کو سلام کرنا چاہیے، کب سلام کرنا چاہیے، اور اسے چاہیے کہ بتلائے کہ سلام کا جواب دینا یہ واجب ہے، یہ مسلمان کا حق ہے، تم سے جب کوئی سلام کرے، چاہے تم اس کو جانتے ہو یا نہ جانتے ہو، تم اس کے سلام کا جواب دو۔ اسی طریقے سے اس کو یہ بھی بتلانا چاہیے کہ تم سے کوئی بھی ملاقات کرے، تم کسی سے بھی ملاقات کرو، راستے میں کوئی مل جائے تو تم اسے سلام کر لیا کرو۔ اس لیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، اقرا السلام علی من عرفت ومن لم تعرف، جس کو تم جانتے ہو، جس کو تم نہیں جانتے ہو، سب کو سلام کرو۔ ایک باپ کی ذمہ داری ہے کہ سلام کے آداب کو بتلائے، اور باپ پہلے خود یہ جانے کہ جو سلام میں پہل کرتا ہے وہ زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ اب باپ اگر سلام میں پہل کرتا ہے تو باپ بہت اچھا ہے، باپ نیکی پر سبقت لے گیا۔ بیٹا سلام پر پہل نہیں کرتا ہے تو بیٹا نیکی پر سبقت نہیں لے گیا، بیٹا پہلے سلام کرتا ہے، بیٹا نیکی پر سبقت لے گیا، اور بیٹا اگر پہلے سلام نہیں کرتا ہے تو بیٹا نیکی پر سبقت نہیں لے گیا۔ سلام کرنے والا شخص تو بڑا اچھا ہوتا ہے، اللہ رب العالمین کو محبوب ہوتا ہے۔ ان تمام باتوں کو چاہیے کہ ایک باپ اپنے بچے کو بتلائے اور اس طریقے سے اس کی اجتماعی تربیت کرے۔
اسی طریقے سے اجتماعی تربیت کا ایک تقاضا یہ بھی ہے کہ باپ اپنے بچے کو چھینک کے آداب بتلائے کہ بیٹا جب چھینک آئے تو الحمدللہ کہو، جو تمہارے سامنے والا ہو وہ رحمک اللہ کہے تو تم یہدیکم اللہ ہو وہ یصلح بالکم کہو۔ اگر تم کسی مجلس میں ہو، کوئی شخص کو چھینک آئی، کسی شخص کو چھینک آئی، اس نے الحمدللہ کہا تو تم یرحمک اللہ کہو، اور اس بات کی بھی تعلیم دی جائے کہ جب تمہیں جمائی آئے تو اپنے منہ کے اوپر ہاتھ رکھ لیا کرو۔ اسی طریقے سے اجتماعی تربیت کا ایک تقاضا یہ بھی ہے کہ باپ اپنے بچوں کو ایفائے عہد سکھلائے، یعنی وعدوں کو پورا کرنا سکھلائے۔ باپ اپنے بچوں کو کہے کہ بیٹا جب تم کسی سے وعدہ کرو تو اس کو پورا کرو، کیونکہ وعدہ نہ کرنا یہ منافقین کی علامت ہے، لہذا تم منافقین کی علامت سے بچو، اور جب بھی کسی سے تم وعدہ کرو تو وعدہ خلافی نہ کرو، وعدے کو پورا کرو۔ آج کی مجلس میں بس اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے نشست میں ہم آپ کے روبرو ہوں گے، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔